बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 7 है। आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं नील महल की रकासा। ये एक मुकम्मल किताब है। आवाज़ तालियावान मुसन्निफ़ है राहत। ये किताब आपके लिए बुक शेयर पाकिस्तान ऑडियो लाइब्रेरी की जानिब से रिकॉर्ड की जा रही है। दीगर मालूमात और किताबों के लिए आप रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर 0333249537 और कॉल नंबर 0300291960 पर मोहम्मद अज़हर लतीफ़ से। ये किताब 496 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 7 सफ़ा नंबर 88 से। त्यूनिस ने पूछा, कौन सा लफ्ज़ मेरे आका? फ़िरौन ने गहरी सांस लेकर कहा, सिर्फ इतना कह दे कि तुझे मुझसे मोहब्बत है। तेरे ये चंद अल्फाज मेरे लिए हौसला और बाजुओं की कुव्वत बन जाएंगे। मैं हिम्मत से लड़ूंगा और मेरे मुकाबले में किसी को आने की जुर्रत ना होगी। त्यूनिस ने कोई जवाब ना दिया। अब दे भी ना सकती थी। उसके दिल में रैमफश बस रहा था, मगर उसके साथ फ़िरौन का हुस्न सलूक भी अपना लोहा मनवा चुका था। वो जो जालिम, जाबर और बेरहम समझा जाता था, उसका दिल नहीं दुखाना चाहती थी, लेकिन वो दिल के हाथों भी मजबूर थी कि फ़िरौन से मोहब्बत का इकरार रैमफश से बेवफाई के मुतरादिफ था और उसे ये गवारा नहीं था। सो उसने कोई जवाब ना दिया। लेकिन उसकी हसरत ज़दा चेहरे और अश्कबार आंखों ने इसका दिल फ़िरौन के सामने शीशे की मानंद रख दिया। फ़िरौन की खुददारी और शाही वकार को ऐसा धचका लगा कि उसने अपनी अजमत और बुजुर्गी का ख्याल किए बगैर उसकी भीगी हुई पलकों को अबा के दामन से पूंछा और सिर्फ इतना कहा, त्यूनस। त्यूनस के दिल पर तीर सा लगा। वो बाजिबरूत फ़िरौन की हालत ज़ार पर कट कर रह गई। वो चाहती थी कि फ़िरौन हफ़ा हो, उस पर सख्ती करे, उसे अपनी रौनक दिखाए, मगर फ़िरौन खामोश था। उसने कुछ ना कहा, कुछ ना किया और मुल्क के दस्तूर के मुताबिक त्यूनस के हाथ को बोसा देकर निडाल कदमों से बाहर चला गया। लेकिन अपने तर्ज अमल से त्यूनस के दिल पर कारी ज़रब लगा गया। त्यूनस मुस्तरिब हो गई, सीने पर हाथ रख कर गोया दिल के टुकड़ों को मुजतमा करने लगी और फूट फूट कर रोने लगी। दस्तूर था कि तिबले जंग बनने से पहले फरमारवा अपनी मलका को बुलाकर उसकी ख्वाहिश दरियाफ्त करता था। चनाचा फ़िरौन ने भी ऐसा ही किया। त्यूनस शिद्दत जज्बात से उसके कदमों पर गिर गई। फ़िरौन ने उसे उठाया और मोहब्बत से बोला, मलका मिस्र, अपनी ख्वाहिश बता। त्यूनस गौर से इसकी आंखों में देखने लगी, जिनमें रौनक नहीं थी, जाहो हशमश नहीं थी, संगदिली नहीं थी, मोहब्बत और सिर्फ मोहब्बत थी। उसे खामोश पाकर फ़िरौन ने फिर उसकी ख्वाहिश दरियाफ्त की। मेरे आका, मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, त्यूनस ने गुलगीर आवाज़ में कहा। फ़िरौन मुस्कुराया और बोला, मलका, ये मुमकिन ही नहीं कि तेरे दिल में कोई ख्वाहिश ना हो। जो कुछ तेरे दिल में है कह दे। त्यूनस ने गहरी सांस ली और फिर उसने यही कहा कि उसके दिल में कोई ख्वाहिश नहीं। फ़िरौन ने पूछा, तो सच कहती है? हाँ, मैं सच कहती हूँ, उसने कहा। फ़िरौन गंभीर आवाज़ में बोला, झूठ मत बोल। मैं तेरे दिल में दबी हुई ख्वाहिश को समझता हूँ और उसे पूरी शिद्दत से महसूस करता हूँ। त्यूनस ने घबरा कर इसकी तरफ देखा। फ़िरौन ने धीमे लहजे में कहा, वो ख्वाहिश जिसे कहने की तुझ में हिम्मत नहीं है, मगर मैं इसे पूरा करने की जुर्रत रखता हूँ। ये कहकर उसने कागज़ के एक पुर्जे पर कुछ लिखा और उस पर अपनी अंगूठी की मोहर सब्त कर दी और एक मुहाफ़िज़ को तलब करके कागज़ उसके हवाले कर दिया और बोला, ये रुका कैदखाने के दारोगा के पास ले जा और ज़ुबानी भी तायद कर दे कि रैमफश को फ़ौरन रिहा कर दिया जाए। ये अल्फाज अदा करते हुए इसके लहजे में पहाड़ों का सा ठहराव और चट्टानों की सी बुलंदी थी। त्यूनस सकते में रह गई। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था, ना ही कानों पर। उसके चेहरे के तासुरात कह रहे थे, क्या ये वही फ़िरौन है जिसके सामने उसके दरबारियों का पित्ता पानी होता है, सिला रहमी जिसकी सरशस में ना थी, और औरतों से नरम हुई का तो उसके दिल में कहीं गुजर नहीं था। कोई मामूली जुर्म भी वो माफ़ नहीं करता था। उसने रैमफश की जान ज़रूर बख्शी थी, लेकिन उसे कैद से रहा करने पर आमादा नज़र ना आता था। त्यूनस उसके कदमों में गिरती उसके पाँव चूमना चाहती थी, मगर वो फितरत जज्बात से जुम्बश न कर सकी। लातदाद अल्फाज अपने मजाजी खुदा पर निशावर करना चाहती थी, लेकिन उसके होंठ फड़फड़ा कर रह गए। फ़िरौन उसे इसी कैफियत में छोड़कर चला गया। मैदान जंग में दोनों फौजें आमने सामने हुई। एक तरफ शाह शिमलारक अपने होनहार हबशी सिपाहियों के साथ खड़ा था और दूसरी तरफ फ़िरौन अपने जानबाजों के साथ आगे बढ़ रहा था। ज़बरदस्त मार्का पड़ा। खून की नदियाँ बह गईं, गर्दनें उछलने लगीं। मैदान जंग लाशों से भर गया। 8 दिन मुतवातर जंग हुई। हज़ारों अफराद काम आए। तरफ़ैन के लोग सारा दिन लड़ते
اور سورج غروب ہونے کے بعد اپنے اپنے خیموں میں تازہ دم ہونے کے لیے چلے جاتے۔ ہر شخص خود کو موت کے منہ میں سمجھتا تھا، اور جب صبح نکارا جنگ بجتا تو کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ شام کو اپنے خیمے میں زندہ لوٹے گا یا میدان جنگ میں ہی ختم ہو جائے گا۔ تاہم سپاہیوں کو اپنی جان کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ اپنے اپنے بادشاہ کو فتح سے ہمکنار کرنے کے لیے خون اشام بھیڑیوں کی طرح تندو تیز ہو رہے تھے، مگر جنگ کا فیصلہ نہ ہوتا تھا۔ 9ویں دن جب فوجیں سفارہ ہوئیں تو شاہ شملارک کی فوج کا ایک سردار میدان کے وسط میں پہنچا۔ اس نے بآواز بلند کہا، ہمارے بادشاہ کا شاہ مصر سے جنگ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اس سے اہل مصر سے کوئی دشمنی نہیں۔ یہ جنگ صرف ایک معمولی کنیز کے ہاتھ لڑی جا رہی ہے۔ اگر وہ ہمارے حوالے کر دی جائے تو ہم مصر کی سرحد سے اپنی فوجیں اسی وقت ہٹا لیں گے۔ فرعون یہ سن کر غضبناک ہو گیا، منہ سے کف اڑاتا ہوا بولا۔ فرعون آمنس اس واہیات مطالبے کو اپنے عہد کی سب سے بڑی توہین قرار دیتا ہے، اور اس احسان فراموش وحشی بادشاہ کے حوصلے پر بھی حیران ہے، جو کل تک میرے دسترخوان کے گرے ہوئے ٹکڑوں پر مطمئن تھا، اور آج صرف اس لیے مجھ سے ناراض ہے کہ میں نے اس کی بیٹی کو مصر کی ملکہ بنانے سے انکار کر دیا۔ مگر اے لوگو، شاہ شملارک جسے ادنا کنیز بتلاتا ہے، اگر اسے اس کی سیاہ فام بدشکل بیٹی کے مقابلے میں کھڑا کر دیا جائے تو ستارے بھی حوروں کے تقدس کی قسم کھا کر کہیں گے کہ تیونس کا ثانی روئے زمین پر نہیں ہے۔ میں تیونس کی واپسی سے انکار کرتا ہوں اور جنگ پر آمادہ ہوں اس وقت تک جب تک کسی ایک کے حق میں فیصلہ نہ ہو جائے۔ فرعون کا جواب سن کر شاہ شملارک گھوڑے پر سوار نیزہ ہاتھ میں لیے میدان جنگ میں وارد ہوا، اور فرعون سے مخاطب ہو کر بولا، اگر تیرا یہی فیصلہ ہے تو بے گناہ سپاہیوں کو کٹوانے کی کیا ضرورت ہے؟ بہتر ہے کہ میں اور تو آپس میں دو بدو لڑ کر فیصلہ کر لیں کہ یہ جنگ سپاہیوں کے درمیان نہیں بلکہ میری اور تیری لڑائی ہے۔ فرعون نے شاہ شملارک کی للکار کو قبول کر لیا اور گھوڑے کو ایڑ لگائی اور اس کے سامنے پہنچ گیا۔ شملارک بھی آگے بڑھا، دونوں غیظ و غضب سے پاگل ہو رہے تھے، نتنوں سے گویا شعلے سے نکل رہے تھے۔ دونوں کی فوجیں دم بہود تھیں، بادشاہ ایک دوسرے سے نبض آزما تھے اور فوجیں کھڑی تماشا دیکھ رہی تھیں۔ دونوں فنون سپہ گری میں طاق تھے، ایک دوسرے پر بڑھ چڑھ کر حملہ کر رہے تھے، پینترا بدل بدل کر ایک دوسرے پر حملہ کر رہے تھے، ایک دوسرے پر جھپٹ رہے تھے۔ ایک حملہ کرتا تو دوسرا وار روک لیتا تھا، کوئی بھی پسپا ہونے پر تیار نہیں تھا، بلکہ ایک دوسرے کو ختم کرنے کا جنون لمحہ بلمحہ شدید ہوتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ صبح سے دوپہر ہوگی۔ سورج آسمان کے بیچوں بیچ پہنچ گیا اور پوری شدت سے آگ برسانے لگا۔ دونوں کے جسم پسینے سے شرابور تھے، تھک کر وہ چور ہو چکے تھے، مگر کوئی بھی میدان چھوڑنے پر آمادہ نہ تھا۔ اچانک فرعون نے دونوں طرف کی فوجوں کو حیرت میں ڈال دیا، نیزہ اور ڈھال زمین پر پھینک کر تیزی سے اپنے گھوڑے کو شملارک کے گھوڑے کے ساتھ بھڑا دیا، اور اس سے پہلے کہ شملارک اس کی چال کو سمجھتا، اس نے برق رفتاری سے شملارک کی کمر پر ہاتھ ڈال کر دونوں ہاتھوں پر اسے فضا میں بلند کر لیا، چاہتا تھا کہ اسے پوری قوت سے زمین پر پٹک دے کہ شملارک اوپر ہی اوپر مچلا اور اس کے ہاتھوں سے پھسل کر زمین پر گر پڑا، اور فرعون اسے قتل کرنے کے لیے میدان سے تلوار نکالنے لگا، لیکن شملارک اس سے پہلے اٹھ کھڑا ہوا اور بھاگ کر اپنی فوج کی طرف بھاگ نکلا۔ فرعون نے اس کا پیچھا کیا، لیکن شملارک نے چلا کر اپنی فوج کو حملہ کرنے کا حکم دے دیا، اور حبشی تلواریں سونت کر مصر کی فوج پر ٹوٹ پڑے۔ دیکھتے ہی دیکھتے دونوں لشکر ایک دوسرے سے برسرے پیکار ہو گئے۔ دشمن کے ایک دستے نے فرعون کے گرد گھیرا ڈال لیا اور لہو ٹپکاتی تلواریں اس کے گرد بڑھنے لگی۔ فرعون نے حواس بحال رکھے اور گھوڑا دوڑا دیا، ایک کانی سی پھٹ گئی اور سپاہی ادھر ادھر منتشر ہو گئے۔ فرعون پر جنون طاری تھا، ایک تو شملارک کے نکل جانے کا اسے قلق تھا، دوسرے اس کی عہد شکنی پر چراغ پا تھا کہ یہ دو بدو لڑائی تھی اور فوجوں کو تصادم سے روک دیا گیا تھا۔ چنانچہ وہ جان کی پرواہ کیے بغیر چن چن کر دشمن کے سپاہیوں کو قتل کرنے لگا۔ وہ ان میں گھرا ہوا تھا، لیکن اس کے آگے بڑھتے ہی سپاہی دور ہٹ جاتے تھے۔ فرعون کی شجاعت کے ایسے جوہر سب دیکھ رہے تھے کہ ہر کوئی حیران تھا۔ یکایک ایک حبشی سردار اس کے عقب میں نمودار ہوا اور اس کی لا علمی سے فائدہ اٹھا کر اس پر تلوار کا بھرپور وار کیا۔ فرعون کے جسم سے خون فوارے کی طرح پھوٹ پڑے اور وہ گھوڑے کی پشت پر آگے کی جانب اوندا ہو گیا۔ وفادار گھوڑا موقع کی نزاکت سمجھ گیا تھا اور ایک جانب سر پر دوڑ پڑا، سپاہیوں کو رونگتا ہوا نیل کی طرف نکل گیا۔ فرعون کے میدان میں عدم موجودگی سے مصری فوج بد دل ہو گئی، حوصلہ ہار بیٹھی، ان کا جوش سرد تھا اور بازو شل پڑ گئے تھے۔
جبکہ مخالف فوج کے حوصلے بلند تھے اور وہ بڑھ بڑھ کر حملے کر رہی تھی۔ نتیجتاً مصری فوج کے قدم اکھڑ گئے۔ اس نے پسپائی کی راہ اختیار کی، پیچھے ہٹتی ہوئی شہر میں داخل ہو گئی اور قلعہ بند ہو کر بیٹھ رہی۔ شاہ شملارک میدان جنگ میں فرعون کے ہاتھوں بری طرح زخمی ہوا تھا۔ علاوہ ازیں اس کا دشمن میدان جنگ سے فرار ہو چکا تھا۔ چنانچہ اس نے اپنے فوجیوں کو جنگ بند کرنے کا حکم دیا اور صلح کی غرض سے ایلچیوں کا ایک وفد فرعون کے وزراء عمرا کے پاس روانہ کر دیا۔ محافظوں نے ان کی جانب سے اطمینان حاصل کرنے کے بعد شہر کا دروازہ کھولا اور انہیں اندر داخل کر لیا، پھر ان سے صلح کی شرائط بیان کرنے کو کہا۔ ایلچیوں کا سردار کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، عزت مآب سربراہ، ہمیں یقین ہے کہ فرعون مر گیا اور ہماری مصر والوں سے کوئی دشمنی نہیں، مگر جس وجہ سے جنگ لڑی گی وہ ابھی جوں کا توں ہے۔ ہمارا بادشاہ چاہتا ہے کہ وہ کنیز اس کے حوالے کر دی جائے جس کا نام تیونس ہے اور جسے فرعون نے اپنی ملکہ بنا لیا تھا۔ بس ہماری ایک ہی شرط ہے، ہمارا بادشاہ مصر والوں سے کچھ نہیں چاہتا۔ عمائدین سلطنت شاہ شملار کی شرط سن کر سٹ پٹا گئے اور حیرت سے ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے۔ ماحول پر ایک گمبھیر سناٹا مسلط تھا۔ ان کے لیے ایک انتہائی بے عزتی کی بات تھی کہ اپنی ملکہ کو دشمن کے سپرد کر دیں۔ آخر کچھ دیر کے بعد وزیر کھڑا ہوا اور بولا، اس بات کا فیصلہ ملکہ خود کرے گی، ہمیں اس کی ذات کے بارے میں فیصلہ کرنے کا کوئی حق نہیں ہے، اور یہ کہ بادشاہ کی موت کے بعد وہی فرمانروا سلطنت ہے۔ اس کے الفاظ ابھی فضا میں گونج رہے تھے کہ پردہ ہلا اور تیونس شاہی پوشاک میں ملبوس، سر پر تاج رکھے، تمکنت اور وقار کے ساتھ نمودار ہوئی۔ اس کا چہرہ سپاٹ اور ستا ہوا تھا، وہ بہت ہی غم میں ڈوبی نظر آ رہی تھی۔ تمام لوگ اس کے احترام میں کھڑے ہو گئے۔ تیونس نے انہیں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور اپنی سلطنت کے اہلکاروں کے ساتھ صلاح مشورہ کرنے لگی۔ اچانک محل کے باہر شور و غل کی آوازیں بلند ہوئی جو رفتہ رفتہ ایک ہنگامے کی شکل اختیار کر گئیں۔ معلوم ہوا کہ محل کی فصیل کے نیچے ہزاروں افراد جمع تھے اور چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے، ایک عورت کی خاطر ملک کی سلامتی کو قربان نہ کرو، ایک کنیز کو ہمارے ملک پر ترجیح نہ دو، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کا خیال کرو، ملکہ کو شاہ شملارک کے حوالے کر دو۔ تیونس اٹھ کر فصیل پر گئی اور پرسکون آواز میں مجمع سے مخاطب ہوئی، مصر کے بیٹو، میں تمہارے جذبات اور احساسات کو سمجھتی ہوں اور ان کی قدر کرتی ہوں۔ میں نے دل سے چاہا تھا کہ جنگ نہ ہو، فرعون اعظم کو مشورہ دیا تھا کہ مجھے شاہ شملارک کے حوالے کر دے، مگر وہ نہ مانا اور ملک جنگ کی آگ میں جھونک دیا گیا۔ میں اب بھی نہیں چاہتی کہ جنگ جاری رہے، معلوم نہیں فرعون مر چکا ہے یا زندہ ہے، بہرحال فیصلہ میری مرضی پر منحصر ہے، سو میں اپنے آپ کو شاہ حبش کے سپرد کرنے کو تیار ہوں۔ میری یہ خواہش نہیں کہ مصر پر مزید مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹیں، میں اہل مصر کو خوش و خرم اور امن و امان کی فضا میں سانس لیتا ہوا دیکھنا چاہتی ہوں۔ مصر کی سلامتی کو اپنی اس حقیر زندگی سے برتر تصور کرتی ہوں۔ میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ مصر کے لوگ اس محبت اور احترام کو محسوس کریں جو میرے دل میں اس ملک اور اس کے باشندوں کے لیے ہے۔ بس میں نے فیصلہ کر لیا ہے اور درخواست کرتی ہوں کہ مجھے شاہ شملارک کے حوالے کر دیا جائے کہ یہی میرا مقدر ہے۔ تیونس کی آواز بھر آ گئی، اس نے سر جھکا لیا اور آہستہ آہستہ چلتی ہوئی شملارک کے ایلچیوں کے روبرو کھڑی ہو گئی۔ ماحول پر سوگوار سناٹا چھا گیا۔ اکابرین سلطنت آپ دیدہ تھے۔ شاہ شملارک کے ایلچی بھی اس سزا کے تصور سے اندر ہی اندر کانپ رہے تھے جو اس حسین مگر بدنصیب ملکہ کا انتظار کر رہی تھی۔ اچانک ایک شخص مجمع کو چیرتا ہوا آگے بڑھا اور ایک مقام پر کھڑا ہو گیا۔ اس کا سانس پھولا ہوا تھا اور آنکھوں سے شرارے نکل رہے تھے۔ یہ تیونس کا محبوب ریمفش تھا جسے فرعون نے جنگ پر جانے سے پہلے آزاد کر دیا تھا۔ وہ وطن پرست اپنی محبوبہ سے ملے بغیر سیدھا میدان جنگ میں پہنچ گیا تھا۔ چیخ چیخ کر کہنے لگا، مصر کے غیور بیٹو، ذرا غور کرو اور اپنے فیصلے پر نظر ڈالو کہ یہ تم کیا کر رہے ہو۔ آنے والی نسلیں تمہارے آج کے اس بزدلانہ اقدام کو کل کیا کہیں گی؟ یہ عورت جو پہلے کنیز تھی یا ذلیل و خوار، اب سلطنت مصر کی وارث ہے، تمہاری ملکہ ہے، تمہاری عزت ہے۔ اس کی توہین تمہارے وطن کی توہین ہے، اس کی ذلت ساری قوم کی ذلت ہے۔ اور بزرگوں کے بزدل بیٹو، اگر تمہارے دل میں قومی غیرت کا شائبہ بھی قائم ہے، ذرا سا بھی احساس رکھتے ہو، تو اس عورت کی عزت کو اپنی ماں کی عزت سمجھو۔ حبش کے ایلچیوں سے کہہ دو کہ تیونس تمہیں نہیں ملے گی، ہم تم سے میدان جنگ میں تلوار کی نوک سے بات کریں گے۔ تمہارے ناپاک ہاتھ ملکہ مصر کی چادر کو اس وقت تک نہ چھو سکیں گے جب تک مصر کا ایک ایک سپاہی اپنے وطن کی غیرت پر کٹ نہ مرے گا۔
اٹھو، بزدلی اور ہزیمت کے خیالات کو ذہن سے نکال پھینکو، اپنے خون کی حرارت کو زندہ کرو اور اپنے ہتھیار اٹھا کر دشمن کو مصر کی سرحد سے بھگا دو، ورنہ مصر کو تمہارے وجود کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مجمع میں ایک تہلکہ مچ گیا، الفاظ نہیں ایک بجلی تھی جو ہر دل میں کوند گئی، ہر جسم میں آگ لگ گئی۔ نہیں نہیں، ہم ملکہ کا احترام قائم رکھیں گے، ہم اس کی عزت کے محافظ بنیں گے۔ جب تک ہم زندہ ہیں ملکہ شملارک کے حوالے نہیں کی جائے گی، ہم مصر کے بیٹے اپنے ملکہ کو ذلیل نہیں ہونے دیں گے۔ شملارک کے ایلچی ناکام ہو کر واپس چلے گئے، مجمع منتشر ہو گیا، ریمفش پھر محل میں داخل ہوا اور تیونس کی اس سے نگاہیں چار ہوئیں، دونوں کے دل دھڑکنے لگے، لیکن تیونس اب اس کے لیے پرائی ہو چکی تھی، اس کے ملک کی ملکہ تھی، اس کے باپ کے سوا کسی کو علم نہ تھا کہ اس کے دل کی ملکہ بھی تھی، اور باپ بیٹے دونوں کو یہ علم نہ تھا کہ تیونس سے فرعون کی شادی ہو چکی تھی، اس کے دل پر ریمفش کی حکمرانی تھی۔ لیکن یہ موقع ایسا تھا کہ ایک بیٹا ریت کا ایک آدمی اس کے سامنے کھڑا تھا اور اسے قریب لانے پر بھی مجبور نہیں کر سکتا تھا۔ دونوں مجبور تھے۔ بڑے وزیر نے ریمفش سے کہا، اے نیل کے باعظمت بیٹے، میں تیری جرت اور دانائی کو سلام کرتا ہوں کہ تو نے مصر کی لاج رکھ دی۔ ہمیں بتا کہ موجودہ حالات میں کیا قدم اٹھانا چاہیے۔ ریمفش نے جواب دیا، عظیم بزرگ، میرے خیال میں ہمارے لیے اس سے بہتر راستہ اور کوئی نہ ہوگا کہ شاہ شملاک پر فوری حملہ کر دیا جائے۔ اس کی حیثیت زخمی شیر کی سی ہے، وہ تیونس کو حاصل کرنے کی غرض سے دوبارہ حملہ کرے گا اور مصر کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا۔ ہمارے لیے کوئی راہ فرار نہ ہوگی، بہتری اسی میں ہے کہ ہم شاہ شملارک کو موقع دیے بغیر اس پر ٹوٹ پڑیں اور اسے مصر کی سرحدوں سے دور بھگا دیں۔ اکابرین دربار نے ریمفش کے خیال کی تائید کی اور فتح یا موت تک لڑنے کا تہیہ کر لیا۔ اگلی صبح شاہ شملار کی فوج پر جوابی حملہ کر دیا گیا۔ شملارک کے سپاہی بڑی ہی جوان مردی سے لڑے، مگر ریمفش کی پرجوش تقریروں نے مصری فوج کے اکھڑے ہوئے قدم جما دیے، ان کے حوصلے بڑھ گئے اور وہ دشمن فوج کے سامنے سینہ سپر ہو گئے۔ ریمفش اس وقت دو دھاری تلوار بنا ہوا تھا اور ایک ایک گوشے میں پہنچ کر دشمن کو للکارتا تھا۔ وہ جدھر رخ کرتا پرے کے پرے صاف کر دیتا، جس طرف مصری فوج کو کمزور دیکھتا اسی طرف اڑ کر پہنچ جاتا۔ سحر انگیز الفاظ کے ساتھ ساتھ اس کی تلوار بھی بجلی کی مانند لپک رہی تھی اور ایک ہاتھ میں دشمن کے کئی سپاہیوں کو موت کے گھاٹ اتار رہا تھا۔ شام ہوتے ہی شملارک کی فوج کے پاؤں اکھڑ چکے تھے، وہ شکست کھا کر باغ کھڑی ہوئی۔ مصری فوج فتح کے شادیانے بجاتی ہوئی لوٹی تو اہل مصر نے ان کا پرجوش استقبال کیا۔ سب سے آگے ریمفش کا رتھ تھا۔ لوگوں نے مصر کے نجات دہندہ کو دیکھ کر اس پر پھول نشاور کیے اور مسرت سے رقص کرنے لگے۔ اتنی بڑی فتح مصر والوں کو کبھی نصیب نہیں ہوئی تھی۔ اس رات فتح کا جشن منایا گیا اور اس دوران بڑا وزیر تیونس اور ریمفش کو ایک علیحدہ کمرے میں لے گیا۔ کہنے لگا، مصر کے قابل فخر فرزند، یہ سرزمین تجھ پر نازاں ہے کہ تو نے مصر کی تاریخ میں ایک نئے باب کا اضافہ کر دیا اور اسے سیاہ ہونے سے بچا لیا۔ اگر میں آگے نہ بڑھتا تو شاید حالات کچھ اور ہوتے، مصر کی غیرت نیلام ہو جاتی اور غلامی کی زنجیریں ہمارے پاؤں جکڑ لیتی۔ وزیر بولا، مگر تیری حکمت و فراست نے ہمیں فتح سے ہمکنار کیا اور مصر کو نئی زندگی عطا کی۔ آج جب کہ مصر یتیم ہے اور اسے ایک باپ کی ضرورت ہے، بلکہ ہمیں ایک بادشاہ کی ضرورت ہے، میری خواہش ہے کہ تو مصر کے تخت و تاج کو قبول کر۔ ریمفش نے جواب دیا، عظیم المرتبت بزرگ، آپ ذرے کو آفتاب بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، میں بے حد ممنون ہوں، اس ستائش کا اہل نہ تھا۔ جہاں تک آپ کی فراخ دلی کی پیشکش ہے تو عرض کروں گا، میں اپنے ناتواں کندھوں پر بار حکومت اٹھانے کی استطاعت نہیں رکھتا۔ مجھے تخت شاہی کی جگہ تیونس بخش دیں تو میرے دل کی مراد پوری ہوگی، یہ آپ کا بہت بڑا کرم ہوگا۔ بڑے وزیر نے اس کی پشت پر شفقت سے ہاتھ رکھ کر کہا، شیر دل نوجوان، انکسار سے کام نہ لے، تو وزیر زادہ ہے کہ تیرا باپ وزیر خزانہ ہے، رموز سلطنت سے سو واقف ہے، حکومت کر سکتا ہے، تخت شاہی کے ساتھ ملکہ بھی تیری ہو سکتی ہے۔ تاہم میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ اس بارے میں ملکہ کو مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ مصر کے قانون کے تحت وارث تخت ہونے کی حیثیت سے اسے یہ حق حاصل ہے کہ جسے چاہے اپنا شوہر منتخب کرے۔
रैमफश ने उम्मीद भरी नज़रों से त्यूनस की तरफ देखा। उसकी निगाहें झुकी हुई थीं और चेहरा शर्म से गुलनार हो रहा था। बड़ा वज़ीर ज़ेर लब मुस्कुरा दिया और कहने लगा, मुझे मलका त्यूनस का फ़ैसला मालूम हो गया है, लेकिन मिस्र का दस्तूर अभी तक इस बात का मुतकाज़ी है कि नए फ़िरौन के इंतखाब के लिए दरबार आम मुनक्कद किया जाए और अहले मिस्र की मंजूरी और हमायत हासिल की जाए। इंतखाब से कबल ये भी ज़रूरी होगा कि साबका फ़िरौन के अहले खाना का मुहासबा किया जाए। अगर वो नेक साबित हुआ तो फिर कलमा हक, और बद ठहरा तो कलमा बद उसके हक में किया जाएगा। और ये भी मिस्र का दस्तूर है जो कि सदियों से चला आ रहा है। नए फ़िरौन के इंतखाब के लिए महल के वसी सब्ज़ाज़ार पर दरबार आम मुनक्कद किया गया। अकाबरीन सल्तनत और अमायदीन शहर अपनी अपनी जगह पर मौजूद थे। उन्हीं में रैमफश भी था और बड़ी ही बेचैनी से त्यूनस का इंतज़ार कर रहा था। त्यूनस अभी तक दरबार में जलवा अफरोज़ नहीं हुई थी। इस दरबार में हर आमोहाज को आने की इजाज़त थी। हर तरफ इंसानी सर ही सर नज़र आ रहे थे। और दे मर्द, बच्चे, बूढ़े, गर्द सबके चेहरे खुशी से दमक रहे थे और वो मुंतज़िर थे कि किस्मत की देवी किस पर मेहरबान होती है और मलका त्यूनस किस खुश नसीब को अपने दिल का मालिक और सल्तनत का वाली करार देती हैं। आखिरकार इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई और मलका त्यूनस एक दो शेज़ाओं के जलवे में दरबार में वारिद हुई। उसकी साथी लड़कियां ताजपोशी का महसूस नगमा अलाप रही थीं और हज़ारों अफराद ने एक ज़ुबान होकर नारा लगाया, आसमानों के मुकद्दस मालिक, तेरी खुशनसीब मलका को सलामत व शादमान रखना। त्यूनस सबसे पहले बड़े वज़ीर के सामने झुकी, जिसने अपना शफ़क़त भरा हाथ उसके सर पर रखकर उसे दुआ दी। फिर वो उसकी तरफ बढ़ी जहाँ ऊंची जगह पर दो इंतहाई सजी हुई कुर्सियाँ बिछी हुई थीं। उनमें से एक कुर्सी पर 9 मुंतखब फ़िरौन के बैठने के लिए जगह थी और दूसरी खुद मलका त्यूनिस के लिए थी। मलका ने हजूम पर एक तायराना नज़र डाली और अपनी नशिस्त पर बराजमान हो गई। बड़ा वज़ीर खड़ा हुआ। उसने अपना खुश्क हाथ हवा में लहराया और सामराना अंदाज में कहने लगा, ए मिस्र के लोगों, दस्ते तकदीर ने मुझे ये एजाज़ बख्शा है कि नए फ़िरौन के इंतखाब में मलका की मदद करूं। त्यूनस मिस्र की मलका है और फ़िरौन के इंतखाब इसकी अकल और फरासत पर है कि जिसे चाहे वो अपने शौहर की हैसियत से तस्लीम करे और वो मिस्र का बादशाह करार पाए। लेकिन मुल्क के दस्तूर के मुताबिक इससे पहले साबका फ़िरौन आमनस के अमाल का मुहासबा होगा। वो इसी तख्त के साए में बैठकर वो तुम्हारे सामने मुकदमा सुनता था और फैसले सादर करता था, और आज उसी का मुकदमा पेश किया जाएगा कि किसको इसके इंसाफ से शिकायत है और कौन उसके हक में कलमा हक अदा करता है। अगर वो अच्छा साबित हुआ तो उसे तमाम एजाज़ात से नवाजा जाएगा, उसकी यादगार तामीर की जाएगी और उसका नाम तारीख में रोशन रहेगा। अगर उसकी बुराइयां अच्छाइयों पर गालिब आ गईं तो उसके लिए बद्दुआ की जाएगी और उसकी रूह पर आसमानी ताकतों का कहर नाज़िल होगा और वो कभी सुकून ना पाएगा। बस मैं पहले उन लोगों को फ़िरौन के तहत तख्त के सामने आने के लिए कहता हूँ जिन पर फ़िरौन के जुल्म टूटे। हजूम में हरकत हुई और 150-200 के करीब तबाहाल औरतें आगे बढ़ीं। उनके चेहरे जर्द और बेरौनक थे। वो अफलास और तबाहाली की तस्वीर थीं। उनमें से एक औरत ने दहाई देते हुए कहा, हम वो बदबख्त हैं जिनके शोहरों ने खजाने की नई इमारत बनाई थी। उनकी जान फिशानी के एवज़ फ़िरौन ने सबको नील के पानी में गर्क करवा दिया था। उनका कसूर सिर्फ ये था कि उन्होंने खजाने की इमारत तामीर की थी और वो खुफिया तहखानों के रास्ते बनाए थे। इतना कहकर वो सारी बेवा औरतें ज़ारो की तान रोने लगी और उसके साथ दूसरी औरतों ने भी गिरियाजारी शुरू कर दी। बड़े वज़ीर ने इन्हें मुश्किल चुप कराया और हजूम की जानब नज़र करके फिर बोला, कोई और सितम रसीदा। मजमे में फिर हरकत हुई। सैकड़ों मफलूकुल हाल बच्चे आगे बढ़े। उनके साथ एक बूढ़ा आदमी भी था जिसकी सफ़ेद दाढ़ी आंसू से तर थी। उसके कदम मुश्किल उठ रहे थे और हाथ की लाठी संभाले न संभलती थी। उसने अपना किस्सा गम बयान किया। ये यतीम और लाचार बच्चे उन उम्रा के हैं जिनके सर कलम करके फ़िरौन ने अपना खजाना पुर किया। इनका गुनाह सिर्फ ये था, इन्होंने अपनी दौलत फ़िरौन के हवाले करने में पसोपेश किया था। उसके बाद एक नहीफ और नज़ार औरत आगे बढ़ी और दर्द अंगेज़ लहजे में कहने लगी, मैं उस 5 साला बच्चे की बदनसीब माँ हूँ जिसे फ़िरौन ने अपने महल की फसील से नीचे फेंकवा कर हलाक कर दिया था। उसका कसूर सिर्फ ये था कि वो मासूम नादानी में फ़िरौन के बाग में दाखिल हो गया था
उसकी दर्दनाक और दिल दोज चीखें आज भी मेरे कानों में गूंजती हैं और उसकी टूटी फूटी लाश निगाहों के सामने गर्दिश करती रहती है। औरत की दास्तान गम के बाद कुछ और मजलूम भी आगे बढ़े, लेकिन वजीर ने इन्हें हाथ के इशारे से रोक दिया और बोला, फ़िरौन आमनस के मजालम की होनी फहरिस्त बहुत तवील है। ऐसा मालूम होता है कि मिस्र का हर फर्द किसी न किसी तरह उसके जुल्म की चक्की में पिस चुका है। सो इन दास्तानों को सुनने की ज़रूरत है, ना फुर्सत। मदावा मुश्किल है, चनाचा ये बात साबित होगी कि उसने मिस्र की रियाया को बहुत दुख दिए और हर शख्स उसके हक़ में कलमा बद कहने को तैयार है। अब देखना ये है पूरे मिस्र में कोई एक ऐसा फ़र्द है जो उसके हक़ में कलमा हैर कहने का ख्वाहिशमंद हो। हर तरफ सन्नाटा छा गया, लोग एक दूसरे की तरफ देख रहे थे और खामोश थे। 5, 10, 20 लम्हे गुजर गए मगर कोई शख्स आगे न बढ़ा। किसी की आवाज़ सुनाई ना दी। फ़िरौन के वज़ीरों और मुसाहबों ने भी ज़ुबान ना हिलाई कि उसने दुश्मन तो बेहिसाब बनाए थे। दोस्त को ये देखकर त्यूनुस को सख्त सदमा पहुंचा कि फ़िरौन के वज़ीरों और मुसाहबों ने भी ज़ुबान नहीं हिलाई। उसका दिल तड़प उठा। उसे उस बेरहम शख्स पर बेइंतहा रहम आया। पूरे मिस्र के लिए जालिम, होनहार और वो सितमगर था, मगर इसके साथ उसने मेहरबानियाँ की थीं। उसके जज्बात और एहसासात का ख्याल रखा था, उस पर जबर नहीं किया था, अपनी मर्ज़ी मुसलत नहीं की थी। वो उसके लिए नेक दिल, मेहरबान और शरीफ शौहर था और उसकी दिलदारी का भी कोई दकीका फ़रोगुज़ाश्त नहीं करता था। यहाँ तक कि उसके महबूब रैमफश को रिहा तक कर दिया था, जो उसका दुश्मन और उसका रकीब था। त्यूनस ने सोचा कि वो उसके लिए कलमा हक खैर कह सकती है और उसके लिए चंद अच्छे अल्फाज से फ़िरौन की रूह अजाब से बच जाएगी। इस इरादे के तहत वो अचानक कुर्सी से उठ खड़ी हुई और मजमे की जानिब मतवज्जा होकर बोली, मिस्र के लोगों, मैं फ़िरौन आमनस के हक़ में। बड़ा वज़ीर बिजली की तेज़ी के साथ उठा और कहने लगा, मलका, तेरी शहादत कारगर न होगी कि तू खुद इंसाफ के मसनद पर जलवा आ रहा है और ये कि तू उसकी कराबतदार है, उसकी बेवा है। त्यूनस की हसरत दिल में रह गई और वो इस ख्याल से आरजुदा हो गई, जिस आदमी ने इसके साथ भलाई की, इसे कोई दुख नहीं दिया था, कोई अजियत नहीं पहुंचाई थी, वो उसकी मौत के बाद उसके हक़ में कलमा हैर भी न कह सकी। बड़े वज़ीर ने फिर कहा, मलका के अलावा इस हजूम में कोई ऐसा जो फ़िरौन के हक़ में कलमा हैर कहने को तैयार हो। जवाब में फिर वही खामोशी थी। तब उसने दोबारा कहा, इससे ज़ाहिर होता है कि फ़िरौन ज़ालिम था, बेरहम था, बेइंसाफ था। उसने आसमानी ताकतों की परवाह न की, उसके गज़ब को दावत दी, लिहाजा उसे गुमनाम आदमियों की मौत नसीब हुई। उसकी लाश का किसी को इल्म नहीं, सो उसका जुर्म नहीं बताया जाएगा। अगर लाश दस्याब होगी तो उसे मछलियों के हवाले करने के लिए नील में फेंक दिया जाएगा कि इसे मलून करार दिया जाता है। उसके नाम को मिस्र की तारीख में जगह नहीं दी जाएगी। उसके अहद हुकूमत को तायब तरीन ज़माने के नाम से मंसूब कर दिया जाएगा और इसके अलावा उसे बहशत में भी जगह नहीं मिलेगी। उसकी रूह हमेशा बेताब और मुस्तरिब रहेगी। बड़े वज़ीर की बद्दुआ ने सारे मजमे में खुशी की लहर दौड़ा दी और वो मुख्तलिफ तरीक़ों से अपनी मुसरत का इजहार करने लगे। उन्हें फ़िरौन से नफ़रत थी। उसकी मौत के बाद ज़ुल्म सितम के बादल छट गए थे और वह सुकून का सांस ले सकते थे, मगर त्यूनस रंजीदा थी। उसे फ़िरौन के अंजाम पर बहुत अफसोस हो रहा था। वो उसके लिए ज़ालिम ना था, मेहरबान था, सितमगर ना था, गमहार था, मगर वो मजबूर थी, कुछ ना कर सकती थी। हाँ, उसके लिए अपनी पलकों पर 2 अश्क सजा लिए थे और आंसू का ये नजराना सिर्फ फ़िरौन के लिए था। बड़े वज़ीर ने त्यूनस को देखा, अपना झुर्रियों भरा हाथ फ़ज़ा में बुलंद किया और कहने लगा, ए मिस्र की हसीन मलका, गैबी हाथों ने तुझे पत्थर से गोहर बना दिया और ये एजाज़ बख्शा कि तू मिस्र के लिए फ़िरौन को मुंतखब करे। खुद पर काबू रख और इन आंसू को फरामोश न कर जो यतीमों, बेवाओं और दूसरे मजलूमों के चेहरों से फैल रहे हैं। इन दुखियों की आहों को नज़रअंदाज न कर जो फ़िरौन के सिताए में हैं। अब तेरे कांधों पर एक बोझ आन पड़ा है, इसे महसूस कर, अपने फ़र्ज से ओहदा बरा हो। मिस्र के नामूस को अपना नामूस समझ, रैयत की ख्वाहिश का एहतराम कर और मिस्र की तरक्की और खुशहाली का ख्याल निगाह से ओझल न होने दे। आसमान की लाफानी ताकतें तुझे फ़हम अता करें ताकि तू बिजली, बादलों और चांद तारों का हुक्मरान उस हस्ती को मुंतखब करे जो बारे सल्तनत उठाने का अहल हो और मिस्र की अजीमुन शान सल्तनत का फरमा रवा कहलाए।
بڑا وزیر یہ الفاظ کہہ کر چپ ہو گیا اور ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ کچھ دیر کے بعد تیونس اپنی کرسی سے اٹھی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، اس پر گھبراہٹ طاری تھی، لیکن نگاہیں اپنے محبوب ریمفش پر جمی ہوئی تھی۔ مگر اس نے ہجوم کی طرف دیکھا اور اپنی سریلی آواز میں کہا، اے مصری بیٹو، میں تمہیں یاد دلاتی ہوں اور تم سے پوچھتی ہوں کہ یہ فتح کس نے حاصل کی؟ جب ہم شملارک سے شکست کھا کر قلعہ میں محصور ہو گئے تھے اور تمہاری تذلیل میں کوئی شبہ نہ رہا تھا، جب تم اپنی ملکہ کو دشمن کے حوالے کرنے پر تیار تھے اور وہ تمہارے دشمن کے سامنے سرنگو کھڑی موت کی منتظر کھڑی تھی، تو اس کو اذیت ناک موت سے کس نے بچایا تھا؟